मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम पढ़ रहे हैं बच्चों चैप्टर नंबर 9, जिसका नाम था ट्राइब्स, नोमैड्स एंड सेटल्ड कम्युनिटीज़। इसमें हमने पढ़ा है ट्राइब्स, नोमैड्स के बारे में भी पढ़ा है। आज हम देखें चेंजिंग सोसाइटी न्यू कॉस्ट एंड हर सीरीज। इसके बाद हमारा टॉपिक है चेंजिंग सोसाइटी न्यू कॉस्ट एंड हर सीरीज। प्यारे बच्चों, आप तो जानते हैं जब लोगों की डिमांड, जब सोसाइटी की डिमांड बढ़ जाती है, इकोनॉमिक एंड नीड ऑफ सोसाइटी ग्रो हो जाती है, तो जो लोग हैं, लोगों के पास नए नए स्किल की ज़रूरत पड़ती है। पीपल विद न्यू स्किल्स वेर लोकेटेड। उसके लिए हमें उन लोगों की ज़रूरत होती है जिनके पास नए नए स्किल्स होते हैं। जैसा कि सिमिलर कॉस्ट जेट्स एमर्ज विद इन वारनाज। जैसा कि आपने पढ़ा है पीछे, जेट्स एमर्ज विद इन द वारनाज। फॉर एग्जाम्पल, न्यू कास्ट अपीयर्ड अमंगस्ट द ब्राह्मण्स। मिसाल के तौर पर एक नई कास्ट ब्राह्मण में से पैदा हो गई है, या हम दूसरी ओर ये कह सकते हैं बहुत से ट्राइब्स एंड सोशल ग्रुप्स जिनको एक नई शिकल, जिनको कास्ट बेस्ड सोसाइटी की शिकल दी गई है, एंड गिवन द स्टेट्स सब्जेक्ट्स। स्पेशलाइज्ड आर्टिशंस थे इनमें, स्मिथ्स थे, कारपेंटर्स थे, मैसन्स थे, वर आल्सो रिकॉग्नाइज्ड एज सेपरेट जेट्स। उनको एक अलग सा नाम दिया गया है, जेट्स, बाय ब्राह्मण्स। ब्राह्मण में जैसे जेट्स या वारनास है, बिकम द बेसिस ऑफ द फॉलोइंग ऑर्गेनाइजिंग सोसाइटी। ये बन गई है बेस, ऑर्गेनाइजिंग सोसाइटी की बेस बन गई है। अब हम पढ़ेंगे डिलिबरेशन ऑन जेट, जाति। अगर आपको याद होगा, 12वीं सदी के इंस्टीट्यूट में जब हम देखते हैं तो हमें प्रेजेंट डे, जिसको हम तमिलनाडु कहते हैं, वहाँ पे डिलिबरेशन ऑफ सभा, जो चैप्टर नंबर 2 में हम ब्राह्मण में पढ़ा था, deliberated on the status of a group is known as raktas. Charts markers, they laid down economic occupation. उन लोगों के पास इकोनॉमिक ऑक्यूपेशन होती है। इन्हीं में से among the कुशियात्स, जो नए राजपूत थे, कैन बिकम पावरफुल, वो बहुत ताकतवर बन गए हैं 11वीं और 12वीं सदी में। ये बिलोंग करते थे लिंजिस हनास में से थे, चांदालिसिस, चुकायाज एंड अदर्स, बाकी जगहों से। ये सब एक ही ट्राइब से थे, अर्ली ट्राइब के साथ ताल्लुक थे। बहुत से क्लैन्स हैं इनमें से जिनको रिकॉर्ड राजपूत में मिला है। उन्होंने ग्रेजुअली जो ओल्ड रूलर्स थे उन्होंने रिप्लेस किए, जैसा कि स्पेशली इन एग्रीकल्चर एरिया में, जहाँ वो डेवलप सोसाइटी में उन्होंने नए रूल एमर्ज किए, और इससे क्या हुई, इनकी वेल्थ टू क्रिएट पावरफुल स्टेट्स। उन्होंने ऐसी वेल्थ पैदा की जिससे फिर पावरफुल स्टेट बन गई है। जो ये राजपूत क्लाइंट्स थे, ये इस पोजीशन में आ गए कि ये रूलर बन गए। ग्रेजुअली क्या हुआ, उनको सपोर्ट मिला, सपोर्ट ऑफ ब्राह्मण। बहुत सारे ट्राइब्स पार्ट बन गए कास्ट सिस्टम के। लेकिन लीडिंग ट्राइबल फैमिली जो थी, कुड ज्वाइन, उन्होंने ज्वाइन किया रूलर क्लास के साथ। बहुत सारी तादाद है इनमें से जो लोअर जेट्स थे, अब कास्ट सोसाइटी के,
اور دوسری اور many dominant tribes جیسے پنجاب تھی، سندھ تھی، نارتھ ویسٹ فوٹینرز تھے، انہوں نے کیا کیا ہے؟ انہوں نے اڈاپٹ کیا اسلام. انہوں نے اسلام اڈاپٹ کیا کوائٹ لیے پہلے وہ کنٹینیوسلی دے ریجیکٹ دا کاسٹ سسٹم. یہ کاسٹ سسٹم کو ریجیکٹ کر رہے تھے. جو یہ ان ایکول سوشل آرڈر تھا جو پرسکرائب کیا ہے آرتھوڈاکس ہندوازم نے، یہ بہت واز ناٹ وائڈلی ایکسیپٹڈ ان دیز ایریاز. ان ایریاؤں میں یہ ہندوازم ایکسیپٹ نہیں کیا جا رہا تھا. جو ایمرجنگ اسٹیٹس یہ کلوز ریلیٹ تھے سوشل چینج کے ساتھ امنگس ٹرائبل پیپل میں. یہاں پہ دو ایگزامپل ہیں. ایک ایگزامپل ہے یہاں پہ ہم دیکھیں گے دا گونڈز. گونڈاز جو گونڈاز یہ رہتے تھے فارسٹڈ ریجن کالڈ گنڈوانا میں. اے کنٹری انہیبٹ آف گونڈس دے پرسکرائب شفٹنگ کلٹیویشن. جو گونڈس تھے یہ شفٹنگ کلٹیویشن کر رہے تھے. پھر یہ لارج گونڈس ٹرائب جو تھے یہ ڈیوائڈ ہو گئے چھوٹے چھوٹے کلینز میں، اور ہر ایک کلین دے اپنا اون راج رائے چنی. اس وقت میں جو پاور اب دہلی سلطان کے پاس تھا، دہلی سلطان پاور واز ڈکلائننگ ان دیز ڈیز. جو بہت بڑے کنگڈمز تھے یہ ڈومنیٹ کرنے لگے سملر گونڈز چیفن کو. جو اکبر نامہ جو ہسٹری ہے اکبرز ریجن کی وہ مینشن کر رہا ہوں اس میں جو گونڈز کنگڈمز تھے گرا کٹاگا دیٹ ہیڈ 70,000 ولیجز اس میں تھی. جو ایڈمنسٹریشن سسٹم تھا اب اس کنگڈم کا اٹ واز سینٹرلائزڈ. دا کنگڈم جو ان کا کنگڈم تھا یہ ڈیوائڈ کیا گیا تھا گوراز. ایچ گورا واز کنٹرول بائی پرٹیکولر گونڈ کیلن. جو یہ دیز واز فردر پھر ان کو پھر ڈیوائڈ کیا یونٹس میں 88 ولیجز کالڈ 84. اور ان کو پھر سب ڈیوائڈ کیا گیا 84 کو بہوٹس میں. اس میں 12 ولیج رکھے گئے. اسی طرح جو امر لارج اسٹیٹ بن گئی ہے گونڈ سوسائٹی بیسیکلی ایکول سوسائٹی گریجولی گاٹ ڈیوائڈیڈ انٹو ان ایکول سوسائٹی کلاس. بیسیکلی کیا ہوا ہے ایکول سوسائٹی کو ڈیوائڈ کیا گیا ہے ان ایکول سوشل کلاس میں. جو یہ برہمنز تھے یہ ریسیوڈ لینڈ گرانٹس فرام دا گنڈراج اینڈ بیکم مور انفلوئنٹ. برہمن جو تھے ان میں بہت سے گرانٹس راجاز بیکم مور انفلوئنٹ بہت اثر انداز ہوئی اور یہ بن گئے راجپوتس. سو امان داس دا گونڈ راج of Gura Kataga assumed a little سنگارم شاہ. ان میں سے امان داس ایک تھا جو ایک سنگارم شاہ سن آف دل پت میریڈ پرنسز. اس نے پھر میریڈ پرنس دگاوتی دا ڈاٹر آف سلبہان دا چینڈال راجپوت راجا آف محبوبہ کے ساتھ شادی کی. دل پت ڈائٹ اور اس کے پاس جو رانی دگاوتی رہ گئی ہے وہ کیپیبل تھی اسٹارٹ رولنگ. اس نے رول کیا تقریباً 5 years old on behalf of her 5 years old son کے ساتھ برا نیران انڈر ہر کنگڈم. اس کے کنگڈم میں کیا ہوا بیکم ایون مور ایکسٹینسو یہ بہت ایکسٹینسو بن گیا ہے. اور 1575 دا مغل فورس انڈر آصف خان. اور پھر کیا ہوا 1565 میں ہوا 65 میں ہوا کہ مغل فورس جو تھا اس میں ایک تھا آصف خان. آصف خان نے اٹیک کیا ان پر اور ایک اسٹرانگ ریزسٹنس واز پٹ بائی رانی درگاوتی.
اور اس کے بعد شیواز پیٹر کو ہرایا گیا. شیواز ڈیفیٹیڈ اینڈ رادر دین سرینڈرڈ. اس نے شکست مانی لیکن سرینڈر نہیں کیا. اس نے ہر سن ٹو ڈائر. اس کا جو بیٹا تھا وہ بھی اس لڑائی میں مارا گیا. اور پھر کیا ہوا؟ گرا کٹانگا واز اے ریچ اسٹیٹ بن گئی. ارنن مارچ نے بہت ساری ویلتھ کمائی ٹریپنگ. اور پھر اس کے بعد مغل نے ان کو ڈیفیٹ دی. اور اس کے بعد چندرا شاہ نے انکل آف جو اس کا چچا تھا ڈسپائٹ فال. اور اس نے کچھ وقت تک کچھ مدت تک اپنی باؤں جمائے وہاں پہ، لیکن آخرکار وہ بہت کمزور ہو گیا. انسکسیسفلی دا اسٹرانگ بنداز اینڈ مراٹھاز. یہ مراٹھا کے سامنے اس نے اپنے ہتھیار چھوڑے. اس کے بعد ہے احمد.